بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. تمام، تعريفات اللہ رب العزت کے لیے ہے، اور اللہ رب العالمین نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے اوپر مختلف قسم کی جو آزمائشیں ہیں وہ بھی رکھی ہیں، اور ان آزمائشوں اور ان مسائل کو اللہ تعالیٰ نے اپنے یعنی ان کے حل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے. دنیا میں بیماریاں بہت زیادہ ہیں، مسائل بہت زیادہ ہیں، لیکن جس نے صحیح علاج اور صحیح طور پہ اس کو سمجھنے کی کوشش کر لی، اللہ کے فضل سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر کے دروازے کھول دے گا. اللہ تعالیٰ نے اس زمن میں قرآن کریم کو بہترین کتاب کے طور پہ نازل کیا ہے. قرآن کریم ہدایت کی کتاب بھی ہے، قرآن کریم شفا کی کتاب بھی ہے، قرآن کریم انسانوں کو ان کے رویوں کو سمجھانے کی کتاب بھی ہے. اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے قرآن کریم سے کس زمن میں ہم نے فائدہ اٹھایا ہے. عاملوں نے قرآن کریم کا نام لے کر کہ ہم قرآن سے علاج کرتے ہیں، انہوں نے قرآن کریم کو مختلف طریقوں سے لٹکایا، گھمایا، لوگوں کے گلوں میں تعویذ کی صورت میں لٹکایا، لوگوں کو اس حوالے سے آگاہ اور بتانے کی کوشش کی کہ آپ جو قرآن کریم، ہم جی آپ کا علاج قرآن سے کرتے ہیں، اور ان کو کہا جی قرآن لے کے آؤ. قرآن لے کے آئے تو اس کو کھولا، انہوں نے کہا جی آپ کا اس آیت میں یہ حساب ہے. عوام جاہل ہیں، عوام کو نہیں پتا، لیکن آپ کو حقائق سے آگاہ کرنا یہ ہماری ذمہ داری. اگر ایک چیز کے بارے میں ہم علم رکھتے ہیں اور ہم اس حوالے سے آپ کو آگاہ نہیں کریں گے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہم سے اس ضمن میں ضرور اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کرے گا. بہت سارے ہمارے معاشرے میں بہت سارے عملیات کرنے والے بے شمار ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں کہ کل ایک خاتون نے ہم سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا کہ میں ڈرتے ہوئے وہ تعویذوں کے متعلق آپ کو نہیں بتا رہی تھی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ جتنی ویڈیوز یا جو بھی پیغامات انہوں نے ہمارے سنے ہیں، اللہ تعالیٰ نے مینٹلی طور پہ ان کو اتنا کلیریفیکیشن ان کو دے دی کہ یہ سمجھ میں آ گیا ہے کہ الحمدللہ کہ وہ جو استعمال کرنے والی جو چیزیں ہیں وہ سب بے بنیاد ہیں، ان کا اس چیز کے ساتھ، اس علاج اور اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم آپ کے مسائل کو سنیں گے بھی، حتی الامکان کوشش کریں گے کہ آپ کو جواب بھی دیں، لیکن اس سے پہلے آپ ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کریں اور لوگوں تک ایک دعوت کے نقطہ نظر سے ہمارے پیغام کو لوگوں تک پہنچائیں بھی، اور اس کے بعد ہمارے معاملات میں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ عافیت دے اور ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے. سب سے پہلے بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ آج سعودی عرب میں حرم کو جو ہے بیت اللہ الحرام، اس کو خالی کروا لیا گیا ہے، اس کو صاف 1979 کے بعد پہلی مرتبہ یہ حرم بالکل طواف کے لیے بند کیا گیا ہے. اللہ سے دعا کریں تمام احباب
کہ اللہ تعالی حرمین الشریفین کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے، کسی بھی قسم کی وبا سے اللہ تعالی اس کو پاک رکھے، اور وہاں پہ جانے والے زائرین کو اور وہاں پہ جانے والے اللہ تعالی کے جو بندے ہیں عبادت گزار ہیں اللہ تعالی ان کی بھی حفاظت فرمائے، اور اس دنیا سے یہ جو کرونا وائرس ہے اس سے بھی اللہ تعالی ہم سب کے خلاصی جلدی جلد سے جلد اللہ تعالی نصیب فرمائے. آپ کے سوال میں ان کا انتظار کرتا ہوں، کوشش کیجئے گا کہ مختصر سوال کریں تاکہ سوال پڑھنے میں بھی آسانی ہو، تھوڑا کم یعنی تھوڑا وقت لگے اور اس کا جواب دینے میں بھی تھوڑا وقت لگے. اللہ آپ کو برکت دے انشاءاللہ. سب سے پہلے جی کاشف نیر نے لکھا ہے کہ ہمارا اپنا گھر تھا وہ بک گیا، لیکن اب اکثر مجھے اس گھر کے متعلق خوفناک خواب آتے ہیں. تو میرے بھائی ممکن ہے کہ اس گھر میں کوئی سحر یا جادو کا کوئی مسئلہ ہو. آپ کو یہ بتا دوں کہ جو گھروں کے اندر جو جادو رکھنے کی جو جگہ ہیں اس کو آپ ذرا اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں اور اپنے اپنے گھروں میں ان جگہوں کو تلاش کریں. سب سے پہلی چیز آپ کا مین گیٹ ہے، مین گیٹ کے اوپر کسی قسم کی کوئی یعنی اگر خون کے چھینٹے آتے ہیں، کوئی گوشت رکھتا ہے، کوئی بکرے کی سری رکھتا ہے، کوئی انڈے رکھتا ہے، کوئی دالیں اور چاول رکھتا ہے، تو سمجھ لیں کہ آپ کے گھر کے اوپر شیاطین یعنی جو جنات یا جو لوگ جادو کرنے والے ہیں ان کی جو ہے نا وہ نظر پوری آپ کے گھر کے اوپر ہے. سب سے پہلے اپنی مین انٹری کو اچھے سے چیک کریں اور چیک کرنے کے بعد اس کو صاف ستھرا کریں، اور وہاں پہ کوئی بھی ایسی چیز دفن آپ کو ملے تو اس کو فوراً نکالیں اور نکال کے پانی میں ڈال دیں اور اس کے اوپر آخری چاروں قل پڑھ کے پانی پہ دم کر کے وہ پانی ضائع کر دیں. خدا نہ خواستہ اگر آپ کے گھر کے اندر کوئی چیز موجود ہے تو وہ گھر کے اندر جو رکھنے والی جو جگہ ہے، سب سے پہلے آپ کا کچن ہے. کچن کے اندر جو چیزیں رکھی جاتی ہیں وہ انسان کو بیمار کرنے کے لیے، بیماری میں مبتلا کرنے کے لیے، یا جادو کو یا جو تعویذات ہوتے ہیں یا جو مرچیں ہوتی ہیں ان کو جلانے کے لیے، یا چولہا جو ہوتا ہے مطلب ہمارے دیہاتوں میں اگر ہو تو وہ چولہا جو ہے وہ بالکل یعنی مٹی والا جو چولہا ہوتا ہے اس کو اس کے یعنی ایک ڈیڑھ ہاتھ نیچے جو ہے نا اس کو دفن کیا جاتا ہے تاکہ اس کو اس کا سیک جو ہے اس کی حرارت اس تک اس تعویذ تک پہنچتی رہے، اور وہ حرارت پہنچنے کے سبب سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جو چیزیں ہیں وہ یعنی جیسے جیسے اگر اس تعویذ کے اندر اس شخص کا نام لکھا ہوگا یا جو بھی معاملات ہوں گے تو آپ کو یہ کلیئر ہوتا جائے گا کہ واقعتاً اس تعویذ کو اس کچن کے نیچے یعنی اس چولہے کے نیچے رکھا گیا ہے. اس کی حدت کے ساتھ ہی آپ کے جسم میں حدت ہوگی، اس کی حرارت کے ساتھ، اس کی شدت کے ساتھ آپ کے جسم میں جو شدت ہے وہ پیدا ہوگی. تو دوسرے نمبر پہ آپ کو جو چیک کرنا ہے وہ آپ کا کچن ہے، اور کچن کے پھر جو ہے اس کے بعد جو کیبنٹ ہیں، جو خانے ہیں، وہاں پہ کوئی چیز ہے، کوئی بھاری وزنی چیز ہے کچن کے اندر اس کو اچھے سے چیک کریں. فریج اکثر لوگوں نے کچن میں رکھا ہوتا ہے تو اس کو اچھے سے اس کی جو بنیاد ہے اس کو چیک کریں. اسی طرح پھر آ جائیں اپنے کمروں کی طرف. کمرے میں داخل ہوتے ہی سب سے پہلے جو چوگاٹ ہوگی آپ اس کو چیک کریں گے، چوگاٹ کو چیک کریں تاکہ آپ کو صحیح معنوں میں پتا چلے کہ یہ واقعتاً ایسا کوئی معاملہ ہے یا نہیں. چگاٹ کی جو یعنی جو درمیان میں ایک نکر ہوتی ہے اس کو بھی آپ اچھے سے چیک کریں. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ. پھر آ جائیں جی اپنے بیڈ روم میں، بیڈ روم کے چاروں کونے چیک کریں، یعنی اپنے بیڈ کے چاروں کونے چیک کریں، اپنے کمرے کے چاروں کونے چیک کریں، اور اپنے سرحانے چیک کریں. یہ جو جیسے سرحانا ہے، یہ سرحانا ہے مثال کے طور پہ، یہ سرحانا ہے، یہاں پہ اگر آپ نے سر رکھا ہے تو یقیناً اس پورشن میں اتنے حصے میں اس جادو کو جو ہے وہ رکھا جا سکتا ہے. اللہ آپ کو برکت دے. تو اپنے گھر کو چیک کریں لازمی. شیر پتر جزاک اللہ خیر. اچھا جی میں ایک گھر میں پانچ میرے ایک گھر میں پانچ بیٹے فوت ہو چکے ہیں جن کی عمر 8 تھا، 7 ماہ، اب 5 ماہ تھی، کیا گھر کو چینج کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی اگر گھر کے اندر آپ کو پیشاب کی، پخانے کی، پرانی بوسیدہ چیزوں کی اگر آپ کو آتی ہے تو آپ اپنے گھر کو ضرور تبدیل کریں. اللہ آپ کو برکت دے. نور شہزاد، میں ڈیلی سورہ بقرہ پڑھ رہی ہوں مگر لاسٹ 3 یعنی 3 دن سے جنات خواب میں آ کر ڈراتے ہیں،
اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیوں ایسا کیوں ہے. اچھا نور شہزاد, آپ ضرور قرآن کریم کی سورت بقرہ کی تلاوت جاری رکھیں انشاءاللہ, اور اس بات سے بالکل بھی خوفزدہ نہ ہو کہ آپ کو کوئی ڈرا رہا ہے, یا کوئی دھمکا رہا ہے, یا کوئی کیفیات مبتلا کسی کیفیت میں مبتلا کرنے کی کوشش ہے. کسی بھی کنڈیشن میں آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. اور اس میں اہتمام یہ کر لیں کہ آپ اس کے ساتھ صدقہ جو ہے وہ ضرور دیا کریں, اللہ آپ کو برکت دے انشاءاللہ. اچھا جی, اب ہم آ رہے ہیں بیماری کا جو جادو ہوتا ہے اس میں کیا کیا چیزیں آپ کے ساتھ ہو سکتی ہیں, کسی بھی انسان کے ساتھ ہو سکتی ہیں سبحان اللہ. تو اس میں سب سے پہلے آپ آ جائیں جی, اگر بیماری کا جو سحر ہے وہ جادو کیا جائے تو وہ خون سے لکھا جاتا ہے. گوشت اور بلڈ, گوشت اور جو خون ہے اس کے جو ذرات ہیں وہ آپ کے گھروں میں داخل کیے جاتے ہیں, پانی کے چھینٹے یا پیشاب کے چھینٹے گھروں میں داخل کیے جاتے ہیں, گھروں میں اس کو پھیلایا جاتا ہے. اور اسی طرح جب کینسر کے لیے کوئی جادو کرتا ہے تو اس کے لیے کیا کیا اس کو ضروریات ہوتی ہیں. ایک تو اس مریض کا پیشاب اس کو چاہیے ہوتا ہے. اکثر ہم جب واش روم میں جاتے ہیں تو ہم اعوذ بکلمات اللہ التام سبحان اللہ العظیم, اللہ اکبر, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, یہ دعا پڑھ کے ہم نہیں جاتے ہیں. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جو شیاطین ہیں یہ اس پیشاب کو وہاں سے لے کر جادوگر کو دیتے ہیں, جادوگر جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی عملیات کرتا ہے, اوپر کینسر جیسی موذی بیماری جو ہے وہ مسلط کر دی جاتی ہے. مجھے ہر کام میں نقصان ہوتا ہے, کوئی بھی کاروبار کرنے جاتا ہوں. امجد احمد ہارون, سب سے پہلے آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندگی دی ہے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اس بات پر عافیت طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں بہتری اور آسانیاں پیدا کرے, اور تیسرے نمبر پہ اپنی زندگی کے لیے ضرور صدقہ جاریہ کا اہتمام کر لیں, زندگی میں کوئی نہ کوئی ایسا عمل کر دیں کہ جو آپ کو صدقہ جاریہ کی طرف ہر وقت راغب رکھے, اور تیسرے نمبر پہ جو آپ کو اہم کام کرنا ہے وہ یہ کہ آپ کا عقیقہ نہیں ہوا تو آپ اپنا عقیقہ ضرور کریں. بعض دفعہ انسان کے عقیقہ نہ ہونے کی وجہ سے بھی بہت ساری زندگی میں رکاوٹیں وہ باقی رہتی ہیں. اچھا جی, اب جو بیماری کا جادو ہے وہ کھلایا بھی جاتا ہے, پلایا بھی جاتا ہے, اور اسی طرح اس کو مختلف جگہ پہ دفن بھی کیا جاتا ہے. تو وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ مریض کی ایک ختم ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ہی دوسری شروع ہو جاتی ہے, دوسری شروع ہوتی ہے تو تیسری, تو یہ چیزیں روٹین میں اگر اس کے ساتھ ہو رہی ہیں تو اس شخص کو چاہیے کہ سورت البقرہ مکمل, سورت صافات مکمل, اور سورت الرحمن پانی پہ دم کر کے اس میں بیری کے ساتھ پتے ڈال کے پیس میں ڈال کے وہ پینا شروع کرے. اگر تو پانی پینے کے بعد اس کو الٹی بخار اور موشن کی کیفیات ہوں تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا علاج پورا کرے, اور انشاءاللہ بإذن اللہ اللہ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ اس کو اس میں سے خلاصی دے گا انشاءاللہ. میں ٹھیک نہیں رہتی ہوں کبھی کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ. تو یہ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے سورت الرحمن اور سورة الصافات اور سورة البقرہ مکمل پانی پہ دم کریں, پانی پہ دم کرنے کے بعد اس میں بیری کے ساتھ پتے ڈالیں پیس کے, اور اس کے بعد وہ پانی پینا شروع کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہر بری شر سے محفوظ رکھے, آمین یا رب العالمین. اللہ آپ کو برکت دے جی. اگر آپ ہمارے لیے, یقیناً بہت ساری دعائیں ہیں انشاءاللہ, بہت سارے احباب میرے لیے دعا کرتے ہیں, میں یقیناً اگر آپ لوگوں سے کوئی بات چیت کر رہا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے لوگوں سے, جتنے جادوگروں سے ہم نے پنگے لیے ہوئے ہیں تو سبحان اللہ, یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ سب کی دعاؤں کے سبب سے, اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کرم اور اپنی رحمت کے ذریعے سے اللہ نے ہم سب کو اس جادو سے الحمدللہ, یا ایسے لوگوں سے اللہ نے محفوظ رکھا ہے. اچھا, پیر بابر نے لکھا ہے کہ علی بھائی اکثر دیکھنے والے شیشے پر خون کے چھینٹے پڑے ہیں تو یہ کیا کیفیت ہے؟ بیماری کی کیفیت ہے, میں نے پہلے بھی بتایا ہے, بیماری اور جادو کی کیفیت ہے. یعنی جادو جو آپ کو یعنی بیماری میں مبتلا کرتا ہے. شراز احمد, السلام علیکم شیخ صاحب, خواب میں امام کو منبر پر دیکھنا کیسا ہے؟ امام کو خواب میں منبر پر دیکھنا بہت اچھا ہے, اور ایمان کی عقیدے کی اصلاح کی اور اس چیز کی ضرورت اس میں محسوس ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان عقائد اور اس میں جو بہتری
اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدا ہو سکے, انشاءاللہ اس کے لیے دعا کریں. اللہم اہدنا فی من ہدیت وعافنا فی من عافیت وتولنا فی من تولیت وبارک لنا فی ما اعطیت. خواب میں چھپکلی سانپ بھینسوں کا دیکھنا, خواب میں چھپکلی اور سانپ بھینسوں کا دیکھنا جو ہے یہ بھی جادو اور حسد پر دلالت کرتا ہے. یعنی کائنڈلی رشتوں کی بندش کے لیے کوئی آیت بتائیں. میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ سورۃ البقرہ کی جو ایک آیت ہے سورۃ یعنی اتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر, یہ والی آیت جو ہے اس کو پڑھا کریں انشاءاللہ بإذن اللہ بہت اللہ کے فضل سے آپ کو فائدہ ہوگا. اچھا جی, آپ تقریباً 33-34 لوگ میرے ساتھ اس وقت لائن اپ ہیں, تو میں یہ چاہوں گا کہ مختصر ایک میں دم جو ہے وہ آپ کو کرنا چاہوں گا, آپ سنیں اس کو اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے. آپ اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں تاکہ اور احباب کو بھی بتائیں کہ ابھی اس وقت آپ رقیہ جو ہے وہ سن سکتے ہیں. میں ابھی جو رقیہ کرنے والا ہوں وہ رقیہ المقابر ہے, یعنی سحر المدفون, ٹھیک ہے جی. اچھا, اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ دونوں ہاتھ آپ اس طرح سے دونوں گھٹنوں پہ رکھیں گے اور جو میں تلاوت کروں گا آپ اس کو سنیں گے انشاءاللہ, اور مختصر دم کروں گا انشاءاللہ آپ اس کو سنیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون وماتوا وهم فاسقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور
وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. اللهم رب الناس أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يعيذكم والله يعصمكم. بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يعيذكم والله يعصمكم. لا بأس عليك طهور إن شاء الله. سبو لنجي إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله جس جس نے دم سنائے وہ إن شاء الله ضرور بولے. اچھا جی اب یہ جو میں نے آیات القبور کا آپ کو رقیہ ابھی پڑھ کے سنایا ہے اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے اگر یہ تو مختصر رقیہ تھا بہت معروف ہے اور لمبا ہے انشاءاللہ. ان آیات کا یہ فائدہ ہے کہ سحر المدفون یعنی جو دفن کیا ہوا جادو ہوگا وہ کہیں بھی ہوگا انشاءاللہ بإذن اللہ وہ اللہ کے فضل سے آپ کو نظر آ جائے گا. اور اسی طرح یہ جو آپ اکثر دیکھتے ہیں اکثر جو مزارات ہیں دربار ہیں آپ نے وہاں پہ دیکھا ہوگا کسی نے کوئی دھاگا باندھا ہے کسی نے کچھ مختلف چیزیں وہاں پہ باندھی ہوئی ہیں تو ان چیزوں کو باندھنے کا جو مقصد ہوتا ہے یعنی انسان کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تو تعلق کے ختم ہونے کی دلیل ہے کیونکہ اس نے دھاگے کے ساتھ اس ولی کو اپنا سب کچھ مان لیا ہے. اگر آپ کے نام کا کوئی دھاگا یہ آپ کو میں بڑی اہم بات بتا رہا ہوں اس کو آپ بہت اچھے سے آپ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں. اکثر جگہوں پر اکثر قبروں پر جو دھاگے بندھے ہوتے ہیں نا وہ لوگوں نے اپنی منتوں کے لیے نہیں باندھے ہوتے ہیں. اکثریت اس میں جو بندے ہوتے ہیں وہ دھاگے وہ جادو کے دھاگے ہوتے ہیں. وہ آپ میں سے کسی ایک کا نام ہو سکتا ہے وہ آپ میں سے کسی ایک کے لیے منسوب کیا ہوا دھاگا ہو سکتا ہے جو آپ مزارات پر بندے ہوئے دھاگے اور چیزیں اس طرح کی آپ دیکھتے ہیں. اسی طرح اگر کسی مزار مثال کے طور پہ بعض لوگوں نے مجھے بتایا کہ جب ہم نے آیات القبور کا دم کیا رقیہ پڑا پانی پہ دم کر کے اس کو سنا اور پیا بھی اور اس سے غسل بھی کیا تو ہمیں ایک مزار نظر آیا. میں نے کہا جی مزار کیوں نظر آیا آپ کو؟ انہوں نے کہا جی ہمیں مزار ہم نے کوئی سوچا نہیں تھا لیکن اس مزار کے ایک سائیڈ پہ ایک درخت ہے اس درخت کے اوپر کچھ دھاگے بندھے ہوئے یعنی وہ ان دھاگوں کو نومینیٹ کیا گیا کہ یہ دھاگے آپ کے ہیں. اور پھر انہی درباروں کے اوپر جب لوگوں نے جا کے ان دھاگوں کو اتارا اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بیماری سے خلاصی دی. ٹھیک ہے جی تو یہ بہت اہم چیزیں ہیں جن کا تذکرہ جن کو ڈسکس کرنا یہ ہمارے معاشرے میں بڑا ضروری ہے تاکہ اللہ تعالیٰ محنت کریں. ہم محنت کر رہے ہیں اللہ کے فضل سے کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اور وہ احباب جو مزارات کے اوپر اور ہم مزارات کے جو تقدس ہے اس کو پامال کرنے کی بات نہیں کر رہے ہیں لیکن جو لوگ جاہل ہیں اور جاہل جا کے مزارات کا تقدس پامال کرتے ہیں ان کو کون روکے گا؟ ان کو کون سمجھائے گا؟ ان کو کون آگاہی دے گا کہ بھائی یہ اگر کوئی اللہ کا ولی یہاں پہ دفن ہے تو اس مدفون انسان کی جو قبر ہے اس کی بے حرمتی تو نہ کرو. اور سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ غیر محفوظ قبرستان پاکستان ہندوستان اور بنگلہ دیش میں اس بر صغیر میں سب سے زیادہ غیر محفوظ قبرستان ہمارے مردے غیر محفوظ ہیں. قبروں کے اوپر کوئی جس کا جی چاہے آپ کسی بھی قبرستان کو وزٹ کر لیں درختوں کے اوپر جا کے کیل لگائے ہوئے ہیں کیل ٹھونک کے ان کے اندر تعویذ ٹھونک کے وہ اندر لگائے ہوئے ہیں. کیوں؟ اس لیے اب یہاں پہ ضروری جو چیز ہے یعنی قبرستان قبر کا تعلق موت سے ہے قبرستان کا تعلق موت سے ہے کسی کا کوئی جادو اگر کسی قبرستان سے مل رہا ہے تو اس کو آپ زندگی سے تعبیر کریں گے
کہ یہ جی میں نے اس بندے سے محبت کے لیے کیا, اس بندے کی جو محبت کو حاصل کرنے کے لیے میں نے قبرستان. او بھائی آپ عقل کے اندھو, جو شخص جس شخص کا قبرستان میں سے کوئی جادو نکل رہا ہے وہ بندہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ یہ زندگی کا تعویذ ہے؟ وہ زندگی کا تعویذ نہیں ہے, وہ جادو کا تعویذ ہے, اور وہ جادو کا تعویذ جو ہے وہ آپ کو موت کی طرف لے کے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ یقیناً سبحان اللہ یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی, اللہ کے علاوہ کوئی کسی کو زندگی نہیں دے سکتا, کوئی کسی کو موت نہیں دے سکتا. لیکن یہ جو شیطان کے پجاری یہاں پہ ہمارے معاشرے میں موجود ہیں, ان کو کون پوچھے گا, ان سے کون سال کرے گا؟ بے شمار اقرار الحسن نے بے شمار پروگرام کیے ہیں, بے شمار ٹی وی چینلز پہ پروگرام ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ٹی وی چینلز والے خود ان اشتہارات کو لے رہے ہیں, بڑے بڑی رقوم لی جا رہی ہیں. او بھائی اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ دے, ہمیں سمجھ دے اس بات کی کہ ہم ملک پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پہ بننے والے پاکستان میں موجود ہیں, اس پاکستان میں جہاں اللہ کی توحید کو بلند ہونا چاہیے تھا, اللہ کی مخالفت میں ہم نے شرک کو بلند کیا. اور پھر یہ یاد رکھیں کہ جب ہم آیات القبور یعنی اس میں صرف قبرستان والی جو آیات ہیں وہ ہم صرف اس کو تلاوت نہیں کرتے, ہم اس میں آیات الشرک, آیات الاولیاء والصالحین, آیات التوحید, اور جو اسی طرح آیات مکلفین بالسحر, جو جادو کے ذریعے سے, جادو چونکہ ایک ایگزسٹ کرتا ہے, ایک علم ہے, تو ہم جب ایسی ساری کلیکٹیولی ان آیات کو جب ہم پڑھتے ہیں تو پھر یہ ذہن میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ یقیناً ہم پورے اعتقاد اور پورے یقین کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ان جادو سے بھی محفوظ فرماتا ہے, جادوگروں کی اللہ پہچان بھی ہمیں دے دیتا ہے. اور یاد رکھیں کہ جو افراد ہمارے معاشرے میں جادوگری کو پروموٹ کر رہے ہیں, جادوگری کے معاملے میں بہت زیادہ آگے آگے بڑھ رہے ہیں, آپ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگیوں کو عبرت کا نشان بنانا ہے, انشاءاللہ عبرت کا نشان بنانا ہے. اور جب ہم اس ٹاپک پہ اس چیز پر ہم بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کو کیا ضرورت ہے یہ پنگا لینے کی, لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں گے, لوگ آپ کو, کوئی شک نہیں ہے کہ لوگ اس میں میرے بہت خلاف ہوئے, لوگوں نے بہت بڑی بڑی تنقید کی ہے, بڑی بڑی لوگوں نے ان چیزوں کے متعلق بہت سارے لوگوں نے میرے اوپر بہت سارے معاملات بنائے, لیکن میں نے اللہ کے فضل سے میں نے اس فیلڈ کو چھوڑا نہیں. میں نے اللہ سے یہی دعا کی کہ یا اللہ ہماری ان محنتوں کو, ان کاوشوں کو میرا رب قبول فرمائے انشاءاللہ. اللہ آپ کو برکت دے انشاءاللہ. میرے لیے بہت زیادہ خصوصی دعا کیا کریں, اور اپنے احباب کے لیے بھی دعا کیا کریں, اور ایسے جو تمام لوگ ہیں ان کے لیے بھی دعا کیا کریں, خاص طور پہ جو ہمارے بہت سارے ایسے افراد ہیں, بہت سارے لوگ ہیں. الحمدللہ میں سمجھتا ہوں جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ سب ہم سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں انشاءاللہ, اور جو اللہ کے لیے محبت کرے آپ اس کو ضرور بتائیں. اللہ آپ کو برکت دے انشاءاللہ. نازم گل, اچھا جی میں ابھی یہاں پہ کسی کا ابھی فی الحال کوئی جواب نہیں دے رہا ہوں, آپ اگر رابطہ کرنا چاہیں واٹس ایپ پہ میرا نمبر ہے, واٹس ایپ پہ رابطہ کیجئے گا انشاءاللہ 0333-439-4001, تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو جلد سے جلد جواب دیا جائے. اللہ آپ کو بہت زیادہ سلامت رکھے. ضیاء الرحمن, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.